अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, तहरीक लब्बैक कालदम का जो मार्च है वो इस वक्त रफ्तार पकड़ चुका है और पंजाब हुकूमत इस मामले में मुकम्मल तौर पर पसपा हो रही है। वहाँ पे मार्च वाली जगह पे क्या हो रहा है, क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, हुकूमत की तरफ से क्या हो रहा है, तहरीक लब्बैक की तरफ से क्या हो रहा है, ये आपको बताएंगे। और फिर जो इस्लामाबाद में जो तैयारियाँ की जा रही हैं उस मार्च के शुरा को रोकने के लिए या उनको हैंडल करने के लिए, उस पर बात करेंगे। और फिर जनाब, ये गैर मुल्की मीडिया भी बड़ा सितम ज़रीफ़ होता है। हमें तो इससे पहले से पता था और अमरीकी सफारतखाना भी क्लियर कर चुका था कि एब्सोल्युटली नॉट का कोई चक्कर नहीं है, लेकिन फिर भी वो खान साहब के जो मीडिया सेल के प्रोपेगेंडे की ज़ात में जो लोग आके वो जो फ़ोटो बना के आते हैं ना खान साहब की ऐसे करके एब्सोल्युटली नॉट, उसकी वो प्रोपेगेंडे में आ जाते थे। तो उसका पोल खोल दिया CNN वालों ने और जो एब्सोल्युटली नॉट वाला मामला था उससे बहुत ज़्यादा आगे जा चुका है। और फिर आपको बताएंगे कि जनाब ये कोई 3 माह के मार्शल लॉ की बातें हो रही हैं, वो क्या चक्कर है। 3 माह का जो मार्शल लॉ है उसके लिए क्या प्रपोजल हैं, क्या चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। मगर इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं जी। ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है तहरीक लब्बैक के मार्च की, तहरीक लब्बैक ने मार्च शुरू किया था एक तो हाफिज़ साद रिजवी की रिहाई के हवाले से और फिर जो फ्रांस के सफ़ीर के मुल्क बदरी है उसके हवाले से उनका मार्च तमाम तर कोशिशें नाकाम हुई हैं हुकूमत की तरफ से जो भी मसालियत की गई, क्योंकि जो पिछले बार जिन्होंने मुआहदा किया था जिनसे हुकूमत मुकर गई थी वज़ीर दाखिला साहब और वज़ीर मजहबी अमूर जो हैं नूरुल कादरी और शेख रशीद अहमद साहब, वो उनके साथ तो अब लाजिम बात है एतमाद ही ख़त्म हो गया। तो इस मरतबा फिर उन्होंने सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत साहब को और एक और वज़ीर को इस काम के लिए नामज़द किया, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। दूसरी तरफ हुकूमत ने जब अपने गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर से कहा तो पता चला कि मुबैना तौर पर चौधरी सरवर साहब ने कहा जी मैं इस मामले से पैंता ही नहीं हूँ। जो कल जुम्मा था, जुम्मे की नमाज़ के बाद इन्होंने रैली का आगाज़ करना था। अब तकरीबन 18 घंटे से ज़ायद गुजर चुके हैं। लाहौर में इस पर शदीद शेलिंग की गई। क्लेम किया है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने कि उनके 6-7 लोग जो है वो इस मामले पे जहाँ बाग हो चुके हैं। ऊपर से पुलिस के 2 लोगों की जो है वो कन्फर्मेशन आ रही है जो लोग गाड़ी की जद में आके जहाँ बाग हुए हैं, लेकिन इससे ज़्यादा कोई कन्फर्मेशन नहीं है। अलबत्ता ज़ख्मी जो हैं वो दोनों तरफ से बहुत ज़्यादा हैं। एक चीज़ जो है वो बिल्कुल क्लियर और वाज़ेह है कि ये जो धरने के शुरका हैं, ये जो रैली के शुरका हैं, उनके पास किसी किस्म का कोई असला नहीं है और वो बिल्कुल निहत्ते हम कह सकते हैं कि आ रहे हैं। अलबत्ता मशीनरी उनके साथ है, वो जो कंटेनर उठा के आगे पीछे कर रहे हैं। हम इस प्रोग्राम में जो मैं बात करूँगा इसके साथ साथ आपको ये हम फुटेजेस भी दिखाएंगे। ऐसी इतलात मिली है कि ये जो 16-17 घंटे शदीद मुज़ाहमत के बाद जो है वो पुलिस मुकम्मल तौर पर पसपा हो गई है और हम ये कह सकते हैं कि ये जो मजमा था इसके साथ ही जो रैली के शुरुआत थे उनकी तादाद जो है वो बढ़ती जा रही है, क्योंकि जो वो लाहौर से निकले हैं शाहदरा मुरीद के तक पहुँचे तो जो इर्द गिर्द के छोटे स्टेशन थे उनके साथ से भी लोगों की तादाद आकर उनमें शामिल हो गई। सो अब ये हजूम इस लेवल तक बढ़ चुका है कि उसको बज़ोर ताकत जो है वो हैंडल करना शायद मुमकिन नहीं रहा। ये हमारी राय है, हुकूमत की राय से बिल्कुल मुख्तलिफ भी हो सकती है। बहरहाल हुकूमत ने यह किया है कि जनाब जब देखा कि पुलिस अब कुछ नहीं कर पा रही तो उन्होंने गुजरावाला के मुकाम पर जो है वो एक 12 फुट गहरा गड़ा खोद दिया है और कई फुट चौड़ा, लेकिन वो पता नहीं गड्ढे में पानी भी भर देंगे या नहीं भी भरेंगे तो उसे कैसे रोका जा सकता है, क्योंकि आप GT रोड को बंद कर देंगे तो क्या होगा 40-50 फुट घूम के निकल जाएंगे। बहरहाल ये एक इकदाम था, आपको हमने कहा कि बता दें। दूसरी तरफ इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने अपने लिए कमक तलब की है पुलिस आज़ाद कश्मीर से, पंजाब से और KP से 10-10 हज़ार जवान उन्होंने मंगवाए हैं। लेटर उन्होंने इस हवाले से उनको लिख दिया। उस आज ये भी कहा कि जनाब ये जो इस किस्म के मुजाहिरीन होते हैं उनको रोकने का जो साजो सामान है वो भी अपने साथ लेकर आएँ। सो यहाँ पे 30,000 बार से नफरी मंगा ली। तकरीबन हम इतनी ही नफरी पुलिस की और जो दिगर उनकी मावन फोर्सेज हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन देखना यह है कि क्या किसी किस्म का तसादुम का रिस्क गवर्नमेंट लेने की पोजीशन में मेरा तो ख्याल है कि नहीं है। लेकिन बहरहाल अब देखते हैं, क्योंकि ऐसी भी इतलात आई हैं कि हाफिज़ साद रिजवी जो कि जेल में हैं उनसे भी रब्ते किए जा रहे हैं। हुकूमत के लोग उनसे रब्ते कर रहे हैं, उनको इस बात पे कायल करने की कोशिश करें कि ये मामला जो है इसको जो है वक्ती तौर पर इसको किसी तरीके से रोक दिया जाए। लेकिन हाफिज़ साद रिजवी यकीनी बात है कि वो जितने मायदे पहले हो चुके हुकूमत की तरफ से वो सारे के सारे हुकूमत ही की तरफ से पूरे नहीं किए जा सके। अगरचे कि उनमें से बाज़ मायदे हम कह सकते हैं कि वो गलत किए, हुकूमत को ऐसा नहीं करना चाहिए था, उस तरह के मायदे जिनको वो पूरा ना कर सके, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इन्होंने वो कहते हैं डंग टपाओ पॉलिसी के तहत वो किए, वो अब गले पड़े हुए हैं। फिर जो लाहौर में फ़ोन
سروس اور انٹرنیٹ سروس بند کی گئی تھی وہ بحالی کے جناب نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے، اور ساتھ ہی جو اب آگے کے راستے ہیں یعنی کہ اب شاہدرہ سے لے کے گجرات تک کا جو جی ٹی روڈ ہے اس کے اطراف میں 5 کلومیٹر کے دائرے تک جو ہے وہ انٹرنیٹ سروسز اور فون سروسز بند کرنے کے حوالے سے لیٹر لکھا گیا ہے، اور اب یہ سروسز بند رہیں گی۔ چونکہ یہ ریلی گاڑیوں پر نہیں ہے، یہ اس کے شرکاء پیدل ہیں، تو اس وجہ سے ان کو آنے میں کافی وقت لگ رہا ہے۔ سو ابھی حکومت نے جو ہے وہ گجرات تک جو ہے وہ یہ سروسز بند کرنے کا فیصلہ کیا۔ دوسری طرف امریکہ کے جو سرکاری ٹی وی چینل سی این این نے بم پھاڑ دیا، یہ جو حکومت ادھر ہمیں کہہ رہی تھی نا ایبسولوٹلی ناٹ ٹرو، یوں انگلیاں لا لا کے خان صاحب کی فوٹو لگاتے تھے، حالانکہ خان صاحب نے ویسے خود بھی کبھی نہیں کہا، لیکن بہرحال یہاں پر حکومتی سفارت خانہ بھی اس کی تردید کرتے رہے۔ ہمیں بھی پتہ تھا کہ ایسا کوئی چکر ہی نہیں ہے کہ امریکہ نے تو کوئی ایسی چیز مانگی ہی نہیں تھی تو جس پر ایبسولوٹلی ناٹ کہتے خان صاحب، لیکن بہرحال ان کے جو چاہنے والے ہیں وہ ان کی ایک تصویر بڑی یوں انگلی بری کر کے اور نیچے وہ لکھ کے وہ پوسٹیں کری جاتے۔ بہرحال وہ سارا پول جو ہے وہ کھل گیا ہے۔ سی این این کی رپورٹ سے انہوں نے بتا دیا کہ جناب جو بائیڈن انتظامیہ ہے وہ ابھی پاکستان سے ایئر اسپیس لے رہی ہے، اور اس چیز پہ بات چیت چل رہی ہے اور جلدی ایئر اسپیس لے لی جائے گی۔ اب ایئر اسپیس کی جہاں تک بات ہے اس کا تعلق بہت ساری چیزوں سے، ایئر اسپیس کو صرف جہاز گزرنے یا کوئی میزائل گزرنے سے نہیں ہوتا، اس میں اڈے بھی وغیرہ بھی شامل ہوتے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ جب معاہدہ سامنے آئے گا تو اس کی کیا تفصیلات ہیں۔ بہرحال جو پاکستان میں ان کی نائب وزیر خارجہ اب بھارت سے ہو کر کے آئی تھی، وہ جو بھارت میں بیان دے کر آئی تھی وہ انتہائی پریشان کن بیان تھا کہ جب ان سے بھارت میں ایک پریس کانفرنس میں پوچھا گیا کہ جی آپ پاکستان جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی ہم تو ویسے ہی جا رہے ہیں، بس انہوں نے کہا کہ پاکستان ہماری ترجیحات میں کہیں پہ شامل ہے، بالکل کلیئر کٹ انہوں نے یہ بات کر دی تھی۔ اور اس کے بعد اب یہ ایبسولوٹ ڈاٹ والا معاملہ بھی پول بھی سارا کھل گیا ہے۔ اب آتے ہیں جی اس خبر کی طرف جو بڑی اس وقت اسلام آباد میں بڑی سینہ گزر چل رہی ہے کہ جناب کو مارشل لا کی باتیں ہو رہی ہیں، اور کچھ ایسی چیزیں سننے میں آ رہی ہیں کہ جناب کوئی ایسی تجویز ہے کہ ایک فوری طور پر ایک مارشل لا نافذ کر دیا جائے اور 3 مہینے تک وہ مارشل لا رہے، اور وہ جو حکام ہیں وہ پھر سپریم کورٹ سے یہ درخواست کریں کہ جناب سپریم کورٹ اپنی نگرانی میں الیکشن کروا دے، 3 مہینے کے اندر اندر جو ہے وہ نئے الیکشن ہو جائیں اور جو اقتدار ہے وہ جو بھی منتخب ہو ان کو سونپ دیا جائے۔ اب یہ باتیں ہو کیوں رہی ہیں؟ اب یہاں پر ایک بہت ساری اس کی وجوہات ہیں۔ اگر ہم کرنٹ سچویشن کی بات کریں گے، جو تحریک لبیک کا مارچ ہے، تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ اس کا کوئی سلیوشن اس وقت اس حکومت کے پاس نہیں، کیونکہ جتنی دفعہ یہ معاہدے کر کے ان سے مکر چکے ہیں اب وہ کوئی معاہدہ شاید ان کے ساتھ نہ کریں۔ جیل میں یقیناً ان سے رابطے بھی ہو رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود لگتا نہیں کہ وہ کوئی معاہدے پہ بات ہوگی، کوئی مطالبات کی منظوری پر ہی بات ہوگی۔ مطالبات شاید سعد رضوی صاحب کی رہائی والے مطالبات حکومت مان لے گی کیونکہ عدالتیں بھی اس کو حکم دے چکی ہیں، لیکن فرانس کی سفیر والا کام جو ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ معاملات ایک بند گلی کی طرف جا رہے ہیں۔ جب بند گلی کی طرف معاملات پہنچ جائیں، حکومتیں بے بس اور مفلوج ہو جائیں، تو پھر نئے الیکشن ہی اس کا حل ہوتا ہے۔ اور اب ایسی بھی باتیں سامنے آ رہی تھی کہ جی کوئی تحریک عدم اعتماد لائی جائے، خان صاحب کو اس کے ذریعے ہٹایا جائے، نئی حکومت بنائی جائے، اور پھر وہ نئی حکومت کچھ عرصہ کام کر کے پھر وہ نئے الیکشن کی طرف جائے۔ تو اس کے لیے مسلم لیگ نون کا شامل ہونا بہت ضروری ہے۔ ہمارے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہی آ رہی ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب ان ہاؤس چینج کے لیے قطعاً راضی نہیں ہیں، اور نہ ہی مسلم لیگ نون کسی اس طرح کے سیٹ اپ کا حصہ بننا چاہتی ہے۔ البتہ کچھ ایسی بھی تجاویز سامنے آئی ہیں کہ جی ممکن ہے کہ مسلم لیگ نون کو اس چیز پر راضی کر لیا جائے کہ وہ عدم اعتماد کی حد تک ووٹ دے دیں، بے شک وہ نئی حکومت کا حصہ نہ بنے، اور نئی حکومت کا وہ حصہ نہیں بنتے، اور جو نئی حکومت آتی ہے وہ 3-4 مہینے کے اندر اندر الیکشن کروا دے، آزادانہ اور غیر جانبدارانہ اور منصفانہ الیکشن، جس طرح کے ایک رواج ہے ہمارے ملک میں یہ الفاظ استعمال کرنے کا۔ لیکن یہ اگر نہیں ہوتا، ایسا پاسبل نہیں ہوتا، اگر مسلم لیگ نون نہیں مانتی، تو پھر یہ سینہ گزٹ ہے کہ جی ٹھیک ہے اس وقت 21ویں صدی ہے، دنیا میں مارشل لا کی کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن وقتی طور پر ایک مارشل لا لگا دیا جائے۔ اور ایسی باتیں ہو رہی ہیں، بہت سینئر تبصرہ کرنے والے جو ہیں صحافی وہ بھی یہ بات کر رہے ہیں، تجزیہ کار بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ایسی چیزیں اس وقت ڈسکس ہو رہی ہیں کہ مارشل لا فوری طور پر لگا دیا جائے 3 مہینے کے لیے، اور پھر جناب 3 مہینے کے اندر اندر الیکشن کرا کے جو ہے وہ مارشل لا والے واپس چلے جائیں، سویلینز کو حکومت ان کے حوالے کر کے جو بھی منتخب ہو۔ اس میں ایک بہت بڑی وجہ ایک تو کرنٹ سچویشن ہے جو تحریک لبیک کے جو مارچ کی وجہ سے پیدا ہوئی ہے، اس سے پہلے ایک سچویشن جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے خود کریٹ کر دی، جو پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی پر جو ایک ایشو کھڑا ہوا ہے، اور وہ تاریخوں پہ تاریخیں دیتے چلے گئے، اور پتہ چلا کہ جی جمعہ کو ہوگا، اور وہ کل جمعہ بھی گزر گیا، اور پھر آج پتہ چلا جی وہ سعودیہ جانے سے پہلے کر دیں گے، لیکن وہ سعودیہ بھی چلے گئے اور بغیر وہ کوئی جو ہے پریس ریلیز جاری کیا یا بغیر کوئی نوٹیفیکیشن جاری کیا یا بغیر کوئی سمری کی منظوری دیے چلے گئے۔ یہ بہت سارے عوامل ہیں جس کے مل جانے کی وجہ سے یقیناً بہت ساری افواہیں بھی پھیل رہی ہیں، لیکن پھر کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ پھر خان صاحب کی یہ خواہش ہے کہ وہ ایسا قدم اٹھا رہے ہیں جس سے معاملات خراب ہوں، اور پھر
جو ہے وہ انٹروین ہو اور پھر وہ سیاسی شہید بن جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگر ایسی خان صاحب کی کوئی حکمت عملی ہے، کیونکہ جو خان صاحب کے اس وقت بظاہر اقدامات نظر آ رہے ہیں، چاہے ڈی جی آئی صحیح کے حوالے سے ہوں، چاہے وہ تحریک لبیک سے ڈیل کرنے کے حوالے سے ہو، چاہے بے انتہا مہنگائی کے حوالے سے ہوں، اور پھر جو حکومت کی جو حکومتی جو زعماء ہیں وہ جس مستقل مزاجی سے پکا سموں بنا کر اس مہنگائی کو اور اس کو ڈیفینڈ کرنا شروع کرتے ہیں، جیسے ابھی گورنر اسٹیٹ بینک نے بھی کیا، تو پھر ایسے حالات کی طرف لے جانے کی مبینہ طور پر دانستہ طور پر کوشش کی جا رہی ہے، کہا یہ جا رہا ہے، اور خان صاحب کے پاس ایک ہی بچت ہے کہ وہ پھر دوبارہ سے کہیں جی میں تو پتہ نہیں کیا کرنے والا تھا، تو یہ معاشرہ لگ گیا، تو پھر اس میں خان صاحب کو اپنی بچت نظر آ رہی ہے۔ دیکھتے ہیں ابھی خان صاحب کا اگر یہ منصوبہ ہے تو یہ کامیاب ہوتا یا نہیں ہوتا، لیکن بہرحال تحریک لبیک والے معاملے پہ اور یہ جو بظاہر لگ رہا ہے جو ڈی جی آئی سے والے نوٹیفیکیشن والے معاملے پہ معاملات جو ہیں وہ اس وقت بند گلی میں پہنچ گئے، سو ہم کسی بھی وقت کچھ بھی ہونے کی توقع کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔